السلام علیکم میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں آج کا ہمارا ایمان فروز موضوع ہے اللہ سے محبت شروع کرتے ہیں باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام طریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے جو دلوں کا حال جانتا ہے جو ٹوٹے دلوں کو جوڑ دیتا ہے اور جس کی محبت انسان کو اندھیروں سے نکال کر نور کی طرف لے آتی ہے درود اور سلام ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جنہوں نے ہمیں اللہ سے محبت کرنا سکھایا اور بندگی کا اصل راستہ دکھایا میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں کیا آپ جانتے ہیں کہ انسان کے دل کا سب سے بڑا سوال کیا ہے وہ سوال ہے سکون کہاں ہے سکون نہ مال میں ہے نہ شہرت میں ہے نہ ہی دنیا کی کسی طریف میں سکون صرف اور صرف اللہ کی محبت میں ہے آج ہم بات کریں گے اللہ سے محبت کی ان چودہ پوائنٹ کے ذریعے جو اگر ہماری زندگی میں آ جائیں تو عبادت بوجھ نہیں بلکہ راحت بن جاتی ہے پوائنٹ نمبر ایک اللہ سے محبت اللہ سے محبت احمان کی بنیاد ہے جس دل میں اللہ کی محبت نہ ہو وہ دل ظاہری طور پر زندہ مگر حقیقت میں مردہ ہوتا ہے اللہ کی محبت انسان کو اللہ کے قریب کرتی ہے اور بندگی کو زبردستی نہیں بلکہ خوشی بنا دیتی ہے قرآن پاک کی میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ایمان والے اللہ سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں آیات نمبر پینٹ اللہ تعالی ہمیں بتا رہے ہیں کہ سچے ایمان والوں کی پہچان نماز روزہ یا لباس نہیں بلکہ اللہ سے شدید محبت ہے یہ محبت ہر محبت سے اوپر ہوتی ہے حدیث پاک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے اس والد اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں صحیح بخاری شریف میں یہ حدیث ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ایمان کی پہلی شرط ہے نہ کہ اضافی نے کی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں. اللہ کی محبت سب محبت کی جڑ ہے جب جڑ مضبوط ہو تو پورا درخت مضبوط ہو جاتا ہے پوائنٹ نمبر دو اللہ سے محبت کوئی عام جذبہ نہیں یہ وقتی جوش نہیں یہ ایسا تعلق ہے جو انسان کی سوچ نیت اور عمل سب بدل دیتا ہے قرآن پاک کی آیات میں کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروائی کرو آیات نمبر اکتیس اللہ سے محبت کا ثبوت صرف دعویٰ نہیں بلکہ اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے حدیث پاک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو ہمارے طریقے سے ہٹ کر عمل کرے وہ ہم میں سے نہیں صحیح مسلم شریف میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا قول ہے محبت عطایت کے بغیر جھوٹا دعویٰ ہے پوائنٹ نمبر تھری اللہ سے محبت دل کو زندگی دیتی ہے میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں بہت سے لوگ دنیا میں جیتے جاگتے پھرتے ہیں لیکن ان کے دل اندر سے مردہ ہوتے ہیں وجہ یہ نہیں کہ ان کے پاس کچھ نہیں بلکہ وجہ یہ ہے کہ ان کے دل میں اللہ کی محبت نہیں ہوتی اللہ سے محبت دل کو وہ زندگی دیتی ہے جو کسی دبا کسی انسان یا کسی کامیابی سے نہیں ملتی قرآن پاک کی ایک آیات خبردار اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے الرائد آیات نمبر 28 اللہ تعالیٰ اس آیات میں کسی خاص دل کی بات نہیں کر رہے بلکہ ہر انسان کے دل کی حقیقت بیان کر رہے ہیں دل کو سکون نہ مال دیتا ہے نہ رشتہ نہ عزت بلکہ صرف اور صرف اللہ کا ذکر اور اللہ کی محبت دیتی ہے جتنا دل اللہ کو یاد کرتا ہے اتنا ہی وہ زندہ مطمئن اور مضبوط ہوتا جاتا ہے حدیث پاک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں ہر چیز کو زنگ لگ جاتا ہے اور دلوں کا زنگ اللہ کے ذکر سے دور ہو جاتا ہے صحیح مسلم شریف میں جس طرح لوہے کو زنگ لگ جائے تو وہ کمزور ہو جاتا ہے اسی طرح دل پر گناہوں غفلت اور دنیا کی محبت کا زنگ لگ جاتا ہے نبی پاک ہمیں بتا رہے ہیں کہ اس زنگ کو صاف کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے اللہ کا ذکر اور اللہ سے محبت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں دلوں کی زندگی ذکر الٰہی میں ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں سکھا رہے ہیں کہ دل اگر اللہ سے جڑا ہو تو وہ کبھی مردہ نہیں ہوتا نماز دعا تسبیح یہ سب دل کو زندہ رکھنے کی غذا ہے اور جو دل زندہ ہو وہ گناہ سے دور اور نیکی کی طرف قریب ہو جاتا ہے پوائنٹ نمبر چار اللہ سے محبت روح کو سکون بخشتا ہے دل کا سکون الگ چیز ہے اور روح کا سکون الگ چیز ہے دل وقتی طور پر خوش ہو سکتا ہے لیکن روح کا سکون صرف اللہ سے محبت ہی دیتی ہے جب روح اللہ سے جڑ جاتی ہے تو حالات جیسے بھی ہوں اندر ایک عجیب منان رہتا ہے باقی ایک عیاد آئے منان والی جان اپنے رب کے قریب لوٹا اس حال میں کہ تو جس سے راضی ہے اور وہ تو سے راضی ہے صورت الفجر آیات نمبر ستائیس اور اٹھائیس یہ وہ روح ہے جس نے دنیا میں اللہ سے محبت کی مشکل میں صبر کیا خوشی میں شکر ادا کیا ایسی روح کو یہ دنیا کے غم توڑتے ہیں نہ آخرت کا خوف گھبراتا ہے یہی اصل کامیابی ہے حدیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اصل دولت, دولت مال کی زیادتی نہیں بلکہ دل کا غنی ہونا ہے صحیح بخاری شریف میں اصل دولت مال کی زیادتی نہیں بلکہ دل کا غنی ہونا ہے صحیح بخاری شریف میں اور صحیح مسلم شریف میں نبی پاک ہمیں بتا رہے ہیں کہ جس کے پاس سب کچھ ہو مگر دل بے چین ہو وہ فقیر ہے اور جس کے پاس کم ہو مگر دل اللہ سے جڑا ہو وہ سب سے امیر انسان ہے یہی روح کا سکون ہے جو اللہ کی محبت سے ملتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جس نے اللہ کو پا لیا اس نے سب کچھ پا لیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ اصل تلاش دنیا کی نہیں بلکہ اللہ کی ہے, جب اللہ مل جائے تو ہو جاتی ہے اور روح مطمئن ہو جائے تو زندگی آسان ہو جاتی ہے پوائنٹ نمبر چار اللہ سے محبت انسان کو بندگی کی اصل پہچان دیتی ہے میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں بہت سے لوگ عبادت تو کرتے ہیں لیکن بندگی کا مزہ نہیں آتا وجہ یہ ہے کہ بندگی صرف عمل کا نام نہیں بلکہ اللہ سے محبت کا نام ہے جب دل میں اللہ کی محبت آ جاتی ہے تو عبادت رسم نہیں رہتی بلکہ تعلق بن جاتا ہے قرآن پاک کی آیات میں اور میں نے جن اور انسان کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا سورة الزریات آیات نمبر چھپن اللہ تعالی ہمیں بتا رہے ہیں ہماری زندگی کا مقصد صرف کھانا کمانا یا سونا نہیں بلکہ عبادت اور بندگی ہے اور عبادت تبھی خوبصورت بنتی ہے جب وہ محبت کے ساتھ ہو بغیر محبت کے عبادت صرف ایک بوجھ بن جاتا ہے حدیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرا بندہ نفل عبادت کے ذریعے میرے اتنے قریب ہو جاتا ہے کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں صحیح بخاری شریف میں اس حدیث میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی محبت صرف فرض عبادت تک محدود نہیں بلکہ شوق اور چاہت سے اللہ کے قریب ہونے کا نام بھی ہے جب بندہ اللہ سے محبت کرتا ہے تو اللہ بھی اس سے محبت فرماتا ہے اور یہی بندگی کی اصل پہچان ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے اللہ کی محبت نہ جنت کی لالچ میں کی نہ جہنم کے خوف سے بلکہ اس لیے کی کہ وہ عبادت کے لائق ہے یہ قول ہمیں سکھاتا ہے کہ سب سے عالی بندگی وہ ہے جو محبت سے ہو جب انسان اللہ کو اس کے مقام پر پہچان لیتا ہے تو عبادت خود بخود اللہ کی محبت ہو وہ نہ موزور ہوتا ہے نہ مایوس میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں انسان کی دو سب سے بڑی کمزوریاں ہیں ایک غرور اور دوسرا مایوسی لیکن جس دل میں اللہ کی محبت ہو وہ ان دونوں بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے قرآن پاک کی تاکہ تم نہ کھوئی ہوئی چیز پر حد سے زیادہ غم کرو اور نہ ملی ہوئی چیز پر اتراؤ سورة الحادیات آیات نمبر 23 اللہ تعالیٰ ہمیں توازن سکھا رہے ہیں جو چیز نہ ملی اس پر صبر کرے جو مل گئی اس پر شکر کرے اللہ سے محبت انسان کو یہ یقین دیتی ہے کہ دینے والا بھی اللہ ہے اور روکنے والا بھی اللہ ہے یعنی حدیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مومن کا معاملہ عجیب ہے اس کے ہر حال میں خیر ہے خوشی ملے تو شکر کرتا ہے تو صبر کرتا ہے صحیح مسلم شریف میں یہ حدیث ہمیں سکھاتی ہے کہ مومن کا دل اللہ سے جڑا ہوتا ہے اس لیے وہ نہ نعمت پر مغرور ہوتا ہے نہ مشکل میں ٹوٹتا ہے یہی اللہ سے محبت کی پہچان ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں غرور عقل کو کھا جاتا ہے اور مایوسی ایمان کو کمزور کر دیتی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ غرور اور مایوسی انسان کو اللہ سے دور کر دیتی ہے اور اللہ سے محبت انسان کو آجز صابر اور مضبوط بنا دیتا ہے پوائنٹ نمبر سات اللہ سے محبت کا مطلب ہے اس کی رضا کو اپنی خوشی پر ترجیح دینا اب میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں سچی محبت قربانی مانگتی ہے جب اپنی خواہش اور اللہ کی رضا سامنے سامنے آ جائیں تو یہی پتا چلتا ہے کہ دل میں اللہ کی محبت ہے یا نہیں جو اللہ سے محبت کرتا ہے وہ اپنی خوشی کو نہیں بلکہ اللہ کی رضا کو چنتا ہے پران پاکی ایک آیات میں اور اللہ کی رضا سب سے بڑی نعمت ہے سورتال التوبہ آیات نمبر بہتر اللہ تعالی ہمیں بتا رہے ہیں کہ جنت کی نعمتیں بھی عظیم ہیں لیکن ان سب سے بڑھ کر اللہ کی رضا ہے جب بندہ اپنی زندگی اللہ کو راضی کرنے میں لگاتا ہے تو اللہ اس کے دل کو سکون عطا فرما دیتا ہے حدیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ فرماتا ہے جو چیز میں نے اپنے نیک بندوں کے لئے تیار کی ہے نہ کسی آنکھ نے دیکھی نہ کسی کان نے سنی نہ کسی دل میں اس کا خیال آیا صحیح بخاری صحیح مسلم شریف میں یہ حدیث ہمیں یقین دلاتی ہے کہ اللہ کے فیصلے ہماری سوچ سے کہیں بہتر ہے بے شک جب بندہ اپنی خوشی اللہ کی رضا پر قربان کرتا ہے تو اللہ اسے اس سے کئی بہتر عطا فرماتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس نے اللہ کی رضا کو مقصد بنا لیا اسے کسی اور کی ناراضگی کا خوف نہیں رہتا یہ قول ہمیں سکھاتا ہے کہ اللہ کی رضا انسان کو بے خوف مضبوط بنا دیتی ہے جب مقصد اللہ ہو تو دل میں اتمنان آ ہی جاتا ہے پوائنٹ نمبر آٹھ اللہ سے محبت کا مطلب ہے گناہ سے شرمانا میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں جس دل میں محبت ہو وہ شرمندگی بھی رکھتا ہے اللہ سے محبت دل میں حیا پیدا کرتی ہے اور حیا گناہ سے روکتی ہے قرآن پاک کی ایک آیات میں بے شک اللہ توبہ کرنے والوں کو اور پاک رہنے والوں سے محبت کرتا ہے صورت البقرہ یاد نمبر دو سو بائیس اللہ تعالی ہمیں امید دلا رہے ہیں کہ اگر گناہ ہو بھی جائے تو دروازہ بند نہیں ہے تو توبہ کا دروازہ بند نہیں ہے شرمندگی ندامت اور توبہ اللہ کی محبت کی نشانی ہے حدیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو دل میں اور تم ناپسند کرو لوگ اسے جان لے صحیح مسلم شریف میں یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ زندہ دل گناہ پر خوش نہیں ہوتا اگر دل شرمندہ ہو تو یہ اللہ کی محبت کی علامت ہے اور یہی دل توبہ کی طرف لوٹتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں گناہ کے بعد ندامت انسان کو اللہ کے قریب کر دیتی ہے یہ قول ہمیں سکھاتا ہے کہ ندامت مایوسی نہیں بلکہ واپسی کا راستہ ہے پوائنٹ نمبر نو اللہ سے محبت کا مطلب ہے نیکی پر خوش ہونا میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں جس دل میں اللہ کی محبت ہوتی ہے وہ نیکی کو بوجھ نہیں سمجھتا بلکہ اس پر خوش ہوتا ہے نیکی دل کو خوشی دیتی ہے قرآن پاکیے ایک یاد بے شک نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں صورت الخود نمبر ایک سو چودہ اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ نیکی صرف ثواب نہیں بلکہ دل کی صفائی بھی ہے جو نیکی پر خوش ہوتا ہے وہ نیکی میں بڑھتا چلا جاتا ہے حدیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں نیکی اچھا اخلاق ہے صحیح مسلم شریف میں نیکی صرف عبادت تک محدود نہیں بلکہ اخلاق نرم گفتگو اور اچھا برتاؤ بھی نیکی ہے اللہ سے محبت انسان کو اچھا بنا دیتی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے نیکی وہ خزانہ ہے جو خرچ کرنے سے بڑھتا ہے ہے یہ قول ہمیں سکھاتا ہے کہ نیکی کبھی کم نہیں ہوتی بلکہ دل کو مزید روشن کر دیتی ہے پوائی نمبر دس اللہ سے محبت کا مطلب ہے ہر حال میں الحمدللہ کہنا میرے پیارے بھائی اور بہنوں اللہ سے محبت شکوا نہیں بلکہ شکر سکھاتی ہے مشکل ہو یا آسانی زبان پر الحمدللہ ہوتا ہے قرآن پاکی ایک آیات میں اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا آیات نمبر سات اللہ تعالیٰ وعدہ فرماتے ہیں کہ شکر نعمت کو روکتا نہیں بلکہ بڑھاتا ہے شکر گزار دل اللہ کے قریب ہوتا ہے حدیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ, علیہ وآلہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا وہ لوگوں کا بھی شکر ادا نہیں کرتا صحیح مسلم شریف میں یہ حدیث ہمیں سکھاتی ہے کہ شکر انسان کو نرم دل اور باخلاق بنا دیتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں شکر نعمت کو باقی رکھتا ہے اور ناشکر ہی اسے چھین لیتی ہے کول ہمیں خبردار کرتا ہے کہ شکر صرف لفظ نہیں بلکہ رویہ ہے پوائنٹ نمبر گیارہ محبت دعوے سے نہیں بلکہ عمل سے ظاہر ہوتی ہے میرے پیارے بھائی اور بہنوں اللہ سے محبت صرف زبان سے کہنے کا نام نہیں میں اللہ سے محبت کرتا ہوں یہ کہنا آسان ہے لیکن اصل امتحان عمل میں ہوتا ہے جو واقعی ہی اللہ سے محبت کرتا ہے اس کی زندگی اللہ کے حکم کے مطابق ہوتی ہے قرآن کہہ دیجیے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروائی کرو اللہ تم سے محبت کرے گا الامران نمبر اکتیس اللہ تعالی ہمیں صاف بتا رہے ہیں کہ اللہ سے محبت کا معیار صرف جذبات نہیں بلکہ اتباع رسول ہے بے شک جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر چلے وہی سچا محب ہے حدیث شریف میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اکل مند وہ ہے جو اپنے نفس کو قابو میں رکھے اور آخرت کے لیے عمل کرے صحیح ترزمی شریف میں یہ حدیث ہمیں سکھاتی ہے کہ محبت کا ثبوت نفس کو روکنا اور اللہ کے لیے جینا ہے حضرت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں محبت وہ نہیں جو کہی جائے بلکہ وہ ہے جو کی جائے یہ قول ہمیں عملی مسلمان بننے کے دعوت دیتا ہے یہ ہمارے عمال ہمارے دعووں کی گواہی دے پوائنٹ نمبر بارہ جو اللہ تعالیٰ سے سچی محبت کرتا ہے وہ عبادت کو بوجھ نہیں سمجھتا بلکہ خوشی سے کرتا ہے میرے پیارے بھائی اور بہنوں کچھ لوگ کہتے ہیں نماز مشکل ہے عبادت بوجھ لگتی ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ عبادت بوجھ تب بنتی ہے جب دل میں محبت نہ ہو قرآن پاک کی ایک آیات بے شک نماز باری ہے مگر ان پر نہیں جو آجزی اختیار کرتے ہیں سورت البقرہ یاد نمبر پنتالیس اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں یہ عبادت ان کے لیے آسان ہے جن کے دل چکے ہوئے ہو اور جن کے دل میں اللہ کی محبت ہو حدیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی ہے سنین سنائی شریف میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نماز بوجھ نہیں بلکہ سکون تھی یہی اللہ سے محبت کی سب سے بڑی مثال ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں عبادت اس پر بھاری نہیں ہوتی جو اللہ کو چاہتا ہے قول کرتا ہے جب دل اللہ سے جڑ جائے تو عبادت ملاقات بن جاتی ہے بے شک پوائنٹ نمبر تیرہ اللہ سے محبت انسان کو ہر حال میں شکر گزار بنا دیتی ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں اللہ سے محبت انسان کے دل سے شکوہ نکال دیتی ہے اور اس کی جگہ شکر رکھ دیتی ہے جس دل میں اللہ کی محبت ہو وہ نعمت دیکھتا ہے کمی نہیں مشکل میں بھی وہ کہتا ہے الحمدللہ للہ کیوں نہ کہ اسے یقین ہوتا ہے کہ میرا رب مجھ سے بے خبر نہیں قرآن پاکی ایک یاد اور میرے بندے میں شکر گزار تھوڑے ہی ہوں صورت الصباء یاد نمبر تیرہ اللہ تعالیٰ اسے یاد میں شکوہ نہیں بلکہ توجہ دلا رہے ہیں اللہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ شکر گزار ہونا ایک خاص مقام ہے جو ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتا جو بندہ ہر حال میں اللہ کی نعمتوں کو پہچان لے وہ اللہ کے نزدیک بہت محبوب ہو جاتا ہے حدیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مومن کا معاملہ حریان کن ہے اس کے ہر حال میں بھلائی ہے خوشی ملے تو شکر کرتا ہے آزمائش آئے تو صبر کرتا ہے صحیح مسلم شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ سکھا رہے ہیں کہ مومن کا حال کہ مومن کا دل حالات کے ساتھ نہیں بلکہ اللہ کے ساتھ جڑا ہوتا ہے اس لیے شکر صرف خوشی میں نہیں بلکہ مشکل میں بھی جاری رہتا ہے یہی اللہ سے محبت کی علامت ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں شکر نعمت کو باقی رکھتا ہے اور ناشکری نعمت کو چھین لیتی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں خبردار کر رہے ہیں کہ نعمتیں صرف مال نہیں ہوتی بلکہ ایمان صحت سکون سب نعمتیں ہیں جب انسان شکر گزار بنتا ہے تو اللہ ان نمتوں میں برکت ڈال دیتے ہیں پوائنٹ نمبر چودہ اللہ سے محبت انسان کو اللہ کے قریب کر دیتی ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں اللہ سے محبت کا سب سے بڑا انعام یہ ہے کہ بندہ اللہ کے سب سے قریب ہو جاتا ہے اور اللہ کا قرب دنیا کا ہر کامیابی سے بڑا ہوتا ہے قرآن پاک کی ایک آیات میں تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا سورت البقرہ یاد نمبر ایک سو باون اللہ تعالی ہمیں ایک عظیم وعدہ دے رہے ہیں جب بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے نماز میں دوا میں خاموشی میں تو اللہ بھی اس بندے کو یاد کرتا ہے یہ قرب کسی اور تعلق سے نہیں ملتا حدیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرا بندہ جب میری طرف ایک بلشت آتا ہے تو میں اس کی طرف ایک ہاتھ بڑھاتا ہوں صحیح بخاری اور صحیح مسلم شریف میں یہ حدیث ہمیں یقین دلا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کی معمولی کوشش کو بھی نہیں بندہ ایک قدم بڑھاتا ہے تو اللہ دس قدم اس کے قریب کر جاتا ہے قریب کی محبت ہے اور یہی اللہ کا قرب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ کے قریب ہونا سب سے بڑی کامیابی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں سمجھا رہے ہیں کہ کامیابی صرف دنیا نہیں بلکہ اللہ کا قرب ہے جس نے اللہ کو پا لیا اس نے سب کچھ پا لیا دل سے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو ان سب پوائنٹس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین. آمین. اب ہم سب مل کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اے اللہ ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے بھر دے ہماری زبان کو اپنے ذکر سے تر رکھ ہمیں شکر گزار بندوں میں شامل فرما اور ہمیں اپنا قرب نصیب فرما آمین اے اللہ ہماری عبادت کو بوجھ نہیں بلکہ راحت والا بنا دے ہماری کو فرما اور ہمیں اپنی رضا کے راستے پر چلا آمین اے اللہ ہمیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اپنے محبوب بندوں میں شامل فرما آمین یا رب العالمین اگر ہمارا یہ بیان آج آپ کے دل کو اچھا لگا ہو تو اسے ضرور زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریں کسی کو اچھی بات بتا دینا یا سکھا دینا ایک صدقہ جاریہ ہے تو امید ہے آپ اس خیر کے کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے اگر آپ اس چینل نور لاہی پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والا ہر مزید ایمان فروز ٹاپک آپ تک سب سے پہلے پہنچے جزاک اللہ پھر ملیں گے اگلے نئے ایمان فروز موضوع کے ساتھ تب تک بھی ایمان اللہ